पाकिस्तानी फिल्मों की सुपरस्टार अदाकारा रोजीना की शोखी और मजाक की वजह से एक बार एक प्रोड्यूसर और सीनियर सहाफ़ी की जान जाने लगी थी। रोजीना इंतहाई नटखट किस्म की हीरोइन थी। अक्सर अपने फिल्मसाजों और हदायतकारों समेत अदाकारों को भी जलाने के लिए बहुत बड़े बड़े ड्रामे कर दिया करती थी। वो कहा करती थी कि उन्हें प्रोड्यूसरों और अदाकारों को जलाकर बड़ा मज़ा आता है। जब भी शूटिंग होती वो कोई ना कोई ऐसा सीन क्रिएट कर दिया करती और कई बार तो वो इसके लिए मेरे मेंटोर अली सुफियान अफाकी से मदद भी मांग लिया करती थी कि आज उसने एक नया ड्रामा पैदा करना है। रोजीना भी ज़ेबा बेगम और शमी मारा की तरह अफाकी साहब पर अंधा इतमाद किया करती थी और कहा करती थी कि अफाकी साहब तो बेज़रर किस्म के मर्द हैं, इसलिए उनके साथ गपशप करने और सैर सपाटा करने का भी मजा आता है। अफाकी साहब और रोजीना में उनकी फिल्म सजा के बाद ज्यादा बेतकल्लुफ़ी हो गई थी। रोजीना उनकी फिल्म की हीरोइन थी और बड़ी जहां दीदा थी। वो हर किसी से बड़ी जल्दी बेतकल्लुफ़ हो जाती, जिससे लोग उन पर आशिक हो जाते और फिर इस आशिक के किस्से मजे ले लेकर वो अफाकी साहब को सुनाया करती थी। एक दिन रोजीना स्टूडियो में एक फिल्म की शूटिंग में मसरूफ थी कि यकायक उन्हें पता नहीं क्या हुआ कि उन्होंने अफाकी साहब को फ़ोन करके बुला लिया और उनके साथ मंसूबा बनाया कि वो उन्हें आज फिल्म के सेट से आकर डिनर कराने के बहाने ले जाएं। अफाकी साहब समझ गए कि आज फिर वो किसी प्रोड्यूसर को तंग करने का मंसूबा बना रही हैं। उन्होंने पहले काफ़ी टाल मटोल किया और समझाया कि शूटिंग छोड़कर डिनर पर चले जाना अच्छा नहीं लगता, मगर रोजीना ने अफाकी साहब को कायल कर लिया और कहा, जब आप मुझे सेट पर आकर डिनर की ऑफर करेंगे तो मैं नखरा करूंगी और कहूंगी कि मैं कैसे फिल्म की शूटिंग छोड़कर जा सकती हूं, आप क्यों इस वक्त मुझे डिनर कराने के लिए बज़िद हो गए हैं। मगर ये आपका कमाल होना चाहिए कि आपने मुझे हरगिज़ ले जाना है। ये आसान काम नहीं था, लेकिन इस फिल्म का प्रोड्यूसर और डायरेक्टर अफाकी साहब की इज्जत करते थे, इसलिए उन्होंने मुंह तो बनाए मगर रोजीना को इंटरकॉन्टिनेंटल होटल में डिनर कराने के लिए जाने की इजाज़त भी दे दी और कहा बस 1 घंटे में वो वापस आ जाएंगे। इससे आगे का किस्सा आप अफाकी साहब की जुबानी ही सुनिए कि वो मौत के मुंह में जाते जाते कैसे बचे थे और उनके साथ उस रात क्या हुआ था। अफाकी साहब कहते थे कि सेट से बाहर निकले तो हमें जावेद फाजल नजर आ गए। वो उस जमाने में एस सुलेमान के असिस्टेंट थे। हमारे साथ उनके ताल्लुकात काफी दोस्ताना थे। हमने रोजीना से कहा जावेद को भी साथ ले लें, जरा गपशप बेहतर रहेगी। रोजीना ने कहा हाँ, हमें इनको साथ ले जाना चाहिए क्योंकि जावेद फाजल भी बड़े मजेदार आदमी हैं। इस तरह जावेद फाजल भी हमारे साथ हो लिए। उस ज़माने में रात के 9 सवा 9 बजे लाहौर की सड़कें बिल्कुल वीरान हो जाती थी। फिर ये तो सर्दी का मौसम था, इलामा इकबाल का अभी वजूद भी नहीं था, इसलिए हम लोग मुल्तान रोड से होकर वहादत रोड के रास्ते माल रोड पर जाया करते थे। यह रास्ता खुला हुआ था, ट्रैफिक भी कम होता था, इसलिए यहाँ 80-90 मील की रफ्तार से कार चलाना मामूल की बात थी। रास्ते में रोजीना ने मुख्तलिफ फिल्म साजों और हदायतकारों के लतीफ़े सुनाए और ये भी बताया कि मुख्तलिफ औकात में उन्होंने अपने दिली जज्बात का इजहार किस अंदाज से और किस पैराए में किया था। उन्होंने ऐसी नकाली की कि हमारा हंसते हंसते बुरा हाल हो गया। इंटरकॉन्टिनेंट में खाना खाया, काफ़ी पी, गपशप लगाई, काफ़ी देर हो गई और हम बार बार रोजीना से कहते रहे कि भई अब चलो, तुम्हारे फिल्म साज नाराज़ हो जाएंगे, मगर वो जानबूझकर देर लगाना चाहती थी। उन्होंने कहा आप प्रोड्यूसर की फिक्र ना करें, वो मुझे कुछ नहीं कह सकते, अलबत्ता आपके साथ आने पर ज़रूर वो रूठ जाएंगे और यही मैं चाहती हूँ कि वो आपसे जल जाएं। जब हम वापस होने लगे तो रोजीना ने अचानक फरमाइश कर दी कि अफाकी साहब मुझे तो बुंदू का पान भी खाना है। बुंदू के पान की दुकान रीगल सिनेमा के नज़दीक थी और उसके पान सारे पाकिस्तान में मशहूर थे। उन दिनों जब लाहौर रात को 7-8 बजे ही सो जाता था, रात गए तक उस पान फरोश की दुकान के आगे कारों की कतारें लगी रहती थी। हमने घड़ी देखी, 1.5 घंटा गुजर चुका था। हम चाहते थे मजीद ताखीर के बगैर स्टूडियो वापस चले जाएं, मगर रोजीना की जिद के आगे हथियार डाल दिए। रिगल चौक पहुंचकर पान खरीदे और फिर वहादत रोड के रास्ते वापस हो गए। हमारे और पान के बाहमी ताल्लुकात कभी अच्छे नहीं रहे। कभी कभार हम पान खा लिया करते थे, मगर बाजुकात ऐसा फुंदा लगता कि सांस ही रुक जाती थी। इसी बिना पर हम पान खाने से हमेशा परहेज करते थे, मगर उस रोज रोजीना की जिद पर हमें मीठा पान खाना ही पड़ा, मगर ये पान हमारे लिए मौत का बाइस बनते रह गया। अचानक हम बहुत जोर से हंसे तो हमें फुंदा लग गया और सांस रुकने लगी। हमने घबराकर हलक साफ करने की कोशिश की। रोजीना अगली सीट पर हमारे साथ बैठी थी। वो ये समझी कि शायद हम हंस रहे हैं, इसलिए उन्होंने बयान जारी रखा, मगर जावेद फाजल हमारी इस प्रॉब्लम से वाकिफ थे और जानते थे कि इस वक्त पानी के 2-3 गिलास पिए बगैर ये मसला हल नहीं होगा। पान के टुकड़े हमारे गले में फंस गए थे और सांस की नाली में अटक गए थे। हमारे लिए सांस लेना दुभर हो गया था। जब तक पानी न पीते ये पान के टुकड़े हमारे सीने से निकल नहीं सकते थे। जब सांस ज्यादा ही रुकने लगा तो हमने एकदम कार को सड़क से
موڑ کر وحدت کالونی کے کوارٹروں کی طرف موڑ دی۔ رات کے 11 بجے کا وقت تھا، ہر طرف خاموشی، اندھیرا اور سناٹا تھا۔ ان کوارٹروں کے سوا آس پاس دور دور تک کوئی مکان، کوٹھی یا آبادی نہیں تھی۔ ہم جانتے تھے ان گھروں سے ہی ہمیں پانی مل سکتا ہے، اور اگر کچھ دیر یہی حالت رہی تو شاید ہمارا سانس ہمیشہ کے لیے رک جائے گا۔ ایک کوارٹر کے سامنے ہم نے تیزی سے لے جا کر کار روک دی اور کار سے اتر کر باہر نکلے تو پہلی مرتبہ روزینہ کو احساس ہوا کہ معاملہ کچھ گڑبڑ ہے۔ وہ بھی گھبرا گئی۔ ہر طرف تنہائی، سناٹا اور تاریکی تھی۔ ہم نے پہلے تو ہارن بجانا شروع کر دیے۔ رات کے سناٹے میں ہارن کی آواز دور دور تک گونج رہی تھی۔ گھروں میں لوگ گھبرا کر بیدار ہو گئے اور کھڑکیوں میں سے باہر جھانکنے لگے۔ اس زمانے میں چوریاں اور ڈاکے عام نہیں تھے، پھر بھی اتنی رات گئے اس طرح کوئی کسی کے گھر نہیں جاتا تھا۔ گھر والوں نے بھی اندر سے دیکھا کہ ایک کار کھڑی ہے جس کے باہر 2 آدمی کھڑے ہیں۔ کار کے اندر بیٹھی ہوئی روزینہ اندھیرے کے باعث انہیں مرد ہی نظر آتی ہوگی۔ کسی نے دروازہ نہ کھولا۔ ادھر ہماری حالت غیر ہو رہی تھی، ہمارا پورا جسم پھڑپھڑانے لگا تھا۔ روزینہ پریشانی کے عالم میں اونچی آواز میں بولنے لگی کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ کو کیا ہو رہا ہے؟ آپ بولتے کیوں نہیں؟ مگر ادھر ہماری سانس اٹکی ہوئی تھی۔ جاوید فاضل پریشانی میں سامنے والے کوارٹر کے برآمدے میں پہنچ گئے اور دروازہ دھڑا دھڑ کھڑکانا شروع کر دیا۔ آخر اندر سے کسی نے جھانکا اور سہمی ہوئی آواز میں پوچھا، کون ہے؟ کیا بات ہے؟ جاوید فاضل نے انہیں مختصر بتایا کہ فوری طور پر پانی کی ضرورت ہے، ایک بہت بڑے شخص کی زندگی خطرے میں ہے۔ اندر والوں کو خدا جانے یقین آیا کہ نہیں، البتہ انہوں نے اندر سے ہاتھ بڑھا کر کھڑکی کی سلاخوں میں سے پانی کا ایک گلاس جاوید فاضل کو پکڑا دیا۔ وہ دوڑے دوڑے ہمارے پاس آئے۔ ہم نے بڑے بڑے گھونٹ لے کر گلاس ختم کر دیا۔ تھوڑا بہت افاقہ ہوا، مگر سانس کی آمد و رفت میں رکاوٹ بدستور تھی۔ جاوید بھاگ کر برآمدے میں گئے اور اس بار گھر والوں نے ایک پانی سے بھرا ہوا لوٹا ان کے حوالے کر دیا۔ اب روزینہ بھی کار سے باہر نکل کر ہمارے پاس کھڑی ہو گئی تھی اور تشویش بھری نظروں سے ہماری حالت زار دیکھ رہی تھی۔ کوارٹر والوں نے ایک عورت کو دیکھا تو انہیں قدرے اطمینان ہوا۔ برآمدے کی روشنیاں تو جل گئی مگر دروازے اور کھڑکیاں بدستور بند رہے۔ ہم نے جلدی جلدی 2-3 گلاس چڑھائے تو مزید افاقہ ہوا۔ سخت سردی کے باوجود ہم پسینے میں ڈوب گئے تھے۔ چند لمحے بعد حالت سنبھلی اور ٹھنڈی ہوا چہرے پر لگی تو طبیعت سنبھل گئی۔ جاوید فاضل نے لوٹا اور گلاس کوارٹر والوں کے حوالے کیا، ان کا دلی شکریہ ادا کیا اور کہا، آپ نے آج ایک قیمتی جان بچا لی ہے۔ یہ کہہ کر اور ان سب لوگوں کو گھر کے اندر حیران چھوڑ کر ہم لوگ دوبارہ کار میں بیٹھ کے روزینہ کو بہت تشویش تھی اور وہ بار بار دریافت کر رہی تھی، آفاقی صاحب آپ ٹھیک ہیں؟ کار تو چلا لیں گے نا؟ ہم نے تنگ آ کر کہا، اگر نہ چلائیں گے تو کیا ساری رات یہیں کھڑے رہیں گے؟ کار چلانی نہ جاوید کو آتی ہے نہ تمہیں آتی ہے، تو پھر کیا دھکے دے کر کار کو اسٹوڈیو لے جائیں گے؟ واپسی کے سفر پر کچھ دیر تو وہ پریشان رہی اور سہمی رہی، مگر پھر رفتہ رفتہ وہ نارمل ہو گئی۔ ہم لوگ اسٹوڈیو پہنچے تو رات کے 12-1 بج چکے تھے، یعنی اصولاً دوسرا دن شروع ہو چکا تھا۔ سب سے پہلے تو ہم روزینہ کے سیٹ پر گئے۔ جاوید کو ہم نے گواہ کے طور پر ہمراہ لے لیا۔ وہاں پروڈیوسر اور ڈائریکٹر سخت ناراض بیٹھے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتے روزینہ نے چلانا شروع کر دیا، شکر کیجئے آج جان بچ گئی۔ سب نے حیران اور پریشان ہو کر پوچھا، کس کی جان بچ گئی؟ آفاقی صاحب کی، ورنہ یہ تو آج گئے تھے۔ ایمان سے میں تو گھبرا گئی تھی اور دعائیں مانگ رہی تھی کہ یا اللہ کسی کو پان کی موت نہ مارنا۔ سب نے حیران ہو کر پوچھا، پان کی موت؟ یہ کیا موت ہوتی ہے؟ پان کی موت کیا ہوتی ہے؟ روزینہ اونچی بولنے لگی، آفاقی صاحب نے پان کھا لیا تھا اور اس کا پھندا لگ گیا تھا، ان کی تو سانس ہی رکی تھی، پوچھئے جاوید فاضل صاحب سے۔ جاوید فاضل نے فوراً تصدیق میں زور شور سے گردن ہلانا شروع کر دی۔ پھر کیا ہوا؟ سبھی پریشان ہو گئے۔ ہونا کیا تھا؟ فوراً UCH ہسپتال گئے۔ اگر ڈاکٹر فوراً آکسیجن نہ دیتے تو خدا جانے کیا ہوتا۔ ایمرجنسی میں لے گئے تھے، جاوید صاحب سے پوچھ لیں۔ جاوید صاحب نے پھر زور شور سے سر ہلانا شروع کر دیا۔ بالکل ایمان سے، اللہ نے دوسری زندگی دی ہے آفاقی صاحب کو۔ سب لوگ یہ سن کر پریشان ہو گئے اور ہماری مزاج پرسی کرنے لگے۔ روزینہ کی چلاکی دیکھیے، وہ کہنے لگیں، چھوڑیے آپ شوٹنگ تو کیجئے، پہلے ہی اتنی دیر ہو گئی ہے، اب کیا خاک شوٹنگ ہوگی؟ میرا خیال ہے اب پیک اپ کر دینا چاہیے۔ اس طرح روزینہ کی شوٹنگ پیک اپ ہوگی اور یہی وہ چاہتی بھی تھی۔ پروڈیوسر نے روزینہ سے کہا، چلیے اب آپ کو میں ہوٹل چھوڑ دیتا ہوں۔ روزینہ نے میری طرف دیکھا اور کہنے لگی، نہیں مجھے آفاقی صاحب چھوڑ دیں گے۔ روزینہ کی ممی بولی، ارے کاہے کو آفاقی کو تکلیف دیتی ہو، ان کی گاڑی چھوڑ آئے گی نا۔ روزینہ کہنے لگی، نہیں ممی آپ کیسی باتیں کرتی ہیں، میری وجہ سے آفاقی صاحب مرتے مرتے بچے ہیں اور ہم ان سے اتنی ہمدردی بھی نہیں کر سکتے۔ ارے ہمدردی کیوں نہیں کریں گے، ضرور کریں گے، کیوں آفاقی تمہیں تکلیف تو نہیں ہوگی نا۔ دوسرے دن روزینہ نے یہ رپورٹ دی کہ ان کے فلم ساز اور ہدایت کار روٹھے سے رہے تھے۔ ہم نے کہا، مگر تم ایسی حرکتیں کیوں کرتی ہو؟ روزینہ معصومیت سے بولی، انہیں ستانے کے لیے آفاقی صاحب، وہ لوگ بڑے جیلس ہو جاتے ہیں، آپ کو نہیں پتہ ان کا مائنڈ سیٹ کیا ہوتا ہے۔ روزینہ بس ایسی ہی تھی، ہم نے ہمیشہ دیکھا وہ ایسے ہی شرارتیں کرتے خود اپنا دل بہلایا کرتی تھی، مگر وہ شرارتیں کر کے ہی زندہ رہا کرتی تھی۔ مگر اسے اچھی طرح یہ بھی بات معلوم تھی کہ اس کی شرارتوں سے اور اس کی دل نوازی سے لوگوں کے دل ٹوٹ جاتے ہیں اور اکثر بہت زیادہ ٹوٹ جاتے تھے۔ لیکن اس دن کا واقعہ ہمیں اچھی طرح یاد تھا۔ مجھے یاد ہے اس کے بعد میں نے کبھی روزینہ کو کہنے کے باوجود ڈنر کرانے کی کوشش نہیں کی تھی۔